بسم الله الرحمن الرحيم قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ صدق اللہ العظیم. ان آیات کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ بھلائی اور برائی کبھی یکساں نہیں ہو سکتی. آپ برائی کا بدلہ بھی بھلائی سے دیں تاکہ وہ جو آپ کا دشمن ہے کبھی نہ کبھی آپ کا ایک اچھا دوست بن جائے. آگے یہ بتایا کہ یہ صفت خصوصاً ان لوگوں میں پائی جاتی ہے جو بہت زیادہ صبر کرنے والے ہوں اور بہت خوش قسمت ہوں. اور یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوش قسمت اور کون ہو سکتا ہے؟ غزوہ احد کا واقعہ ہم کو یاد ہے، جب مسلمانوں کی جیتی ہوئی جنگ ان کی غلطی کی وجہ سے ہار میں تبدیل ہونے والی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے. جلیل القدر صحابہ میں سے 70 صحابہ شہید ہوئے. خود آپ کا پیر ایک گڈھے میں آنے کی وجہ سے آپ سخت زخمی ہوئے. ان تمام کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر جو الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ رب اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون، کہ اے میرے رب میری قوم کی مغفرت فرما دے کیونکہ یقیناً انہوں نے جو بھی کیا وہ ناسمجھی میں کیا ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس وقت کا رد عمل تھا جب اسلام یا مسلمان کمزوری کے دور سے گزر رہے تھے. لیکن آپ کو فتح مکہ کا واقعہ بھی یاد ہوگا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک اعلان اذهبوا فانتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد ہو کے ذریعے دسیوں سال ستانے والے، دسیوں سال ظلم ڈھالنے والے لوگوں کو معاف فرما دیا. وہ لوگ جن کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے ساتھیوں کو گھر بار چھوڑنا پڑا، اس کے باوجود بھی آپ کو سکون سے نہیں رہنے دیا گیا، ان تمام لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرمان کے ذریعے معاف کر دیا. یہاں تک کہ وہ جنہوں نے آپ کے چچا کا کلیجہ چبا کر تھوک دیا تھا ان کو بھی معاف کر دیا گیا. لیکن دوستو یاد رکھیے، قرآن مجید کا نسخہ ہمیشہ کارگر ہی ہوتا ہے. غزوہ احد میں اس میدان پلٹنے کے ذمہ دار جو تھے خالد بن ولید، وہ مسلمان ہوئے اور انہوں نے سیف اللہ، اللہ کی تلوار کا لقب پایا. اسی طرح غیظ و غضب کے مارے غصے میں نفرت کے ساتھ حضرت حمزہ سید الشہداء کا کلیجہ چبا کر تھوکنے والے بھی اسلام لانے پر مجبور ہوئے. میرے عزیزو یہ تو تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غیروں کے ساتھ سلوک. ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جو غیروں کے ساتھ، غیروں کے سامنے تو اس فارمولے کو اپلائی کر لیتے ہیں، لیکن اپنوں کے ساتھ اس فارمولے کو اپلائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے میں ہم دیکھتے ہیں حضرت حاطب بن ابی بلتا کا واقعہ، کہ جب فتح مکہ کی تیاریاں چل رہی تھی آپ اس کو راز میں رکھنا چاہ رہے تھے، انہوں نے اپنے گھر والوں، اپنے اہل خاندان کی جان بچانے کے لیے ایک خط کفار کی طرف روانہ کر دیا، گرچہ کہ وہ بدری صحابی تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بڑی غلطی کے باوجود ان کو جس طرح معاف فرما دیا اور جس طرح ان کی سرزنش وغیرہ کچھ نہیں کی، ان کو معاف فرما دیا، یہ خود میں ایک بہترین نمونہ ہے. میرے عزیزو ہوتا دراصل یہ ہے کہ ہمارا وقتی رد عمل، ہمارا وقتی جذباتیت ہماری لانگ ٹرم دعوتی یا تحریکی زندگی کو متاثر کر سکتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.